ناظرین ہم اس وقت موجود ہیں مقتدرہ قومی زبان میں، جہاں ینگ ویمنز رائٹر فورم اسلام آباد چیپٹر کے زیر اہتمام ایک تقریب خواتین قلمکاروں کا ادبی میلہ کا اہتمام کیا گیا ہے۔ آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں محترمہ منزہ گیلانی صاحبہ، جو کہ کنٹری ڈائریکٹر ہیں سائٹ سیورز کی۔ آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میم کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک۔ اچھا، سب سے پہلے تو میم مجھے بتائیے، جیسے کہ مینشن بھی ہے سائٹ سیورز، سائٹ سیورز کیا ڈپارٹمنٹ ہے، کیا آرگنائزیشن ہے، کیا کام کر رہے ہیں؟ سائٹ سیورز انٹرنیشنل ایک بین الاقوامی ترقیاتی تنظیم ہے، ہمارا ہیڈ کوارٹر یو کے میں ہے اور ہم دنیا کے 33 ممالک میں اس وقت کام کریں نابینا پن کے روک تھام کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو نابینا افراد ہیں ان کی فلاح و بہبود کے لیے، ان کے رائٹس کے پروموشن کے لیے اور ان کی امپاورمنٹ کے لیے ہم کام کرتے ہیں پورے پاکستان میں۔ پاکستان میں ہم 1985 سے کام کریں، اور ہماری جو پارٹنرشپ ہے وہ گورنمنٹ کے اداروں کے ساتھ ساتھ این جی اوز اور سول سوسائٹی آرگنائزیشنز کے ساتھ بھی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ہم ڈسیبل پرسنز آرگنائزیشن جو ہیں، معذور افراد کی جو اپنی آرگنائزیشن ہے جن کو وہ خود لیڈ کرتے ہیں اور ان کے ممبرز بھی معذور افراد ہی ہوتے ہیں، ہم ان کی لیڈرشپ ڈیولپمنٹ کے لیے ان کو سپورٹ کرتے ہیں، ان کو ڈفرینٹ اپرچونیٹیز دیتے ہیں تاکہ وہ ایک منظم طریقے سے سامنے آ سکیں۔ بالکل ٹھیک ہے۔ جیسے آپ نے مینشن کیا کہ اب 1985 سے یہ آرگنائزیشن چل رہا ہے، تو اس وقت سے لے کے اب تک کس حد تک امپرومنٹ آئی ہے اس فیلڈ کے اندر، نابینا افراد کی جو صلاحیتیں ان کو اجاگر کرنے کی؟ دیکھیے، ہمارا پرائم فوکس تو پریونشن کے حوالے سے رہا ہے، اور اس میں جب پاکستان میں بلائنڈنس کا پہلا سروے ہوا تھا تو اس وقت نابینا پن کی جو شرح تھی وہ 1.8% تھی، اور ہمارے ساتھ دوسرے اداروں نے اور حکومتوں نے مل کے جو کام کیا، تو دوسرا سروے جب 2004 میں ہوا تو نابینا پن کی جو شرح ہے وہ کم ہو کر 1.8 سے کم ہو کر 0.9 پر آ گئی۔ ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں سید سردار احمد پیرزادہ صاحب، آپ پاکستان کے پہلے بلائنڈ جرنلسٹ ہیں، آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ سر کیا حال چال ہے؟ الحمدللہ۔
اچھا سر، سب سے پہلے تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آپ نے یہ تقریب اٹینڈ کی، تو اس تقریب کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں آج یہاں پر آیا تھا ینگ وومن رائٹر فورم کی تقریب کو اٹینڈ کرنے، اور خیال یہی تھا کہ اٹینڈ کروں گا، لیکن جو ہی تقریب وقت گزرتا گیا اور تقریب آگے بڑھتی گئی، میں اس تقریب میں کھوتا کے چلا گیا. اور اگر میں کہوں، یہ کہنے میں حق بجانب ہوں، کہ وہ معاشرے جو اپنی ورثے کو آئندہ نسل تک منتقل کرتے ہیں، وہ معاشرے تاریخ میں زندہ رہتے ہیں، ہسٹری انہیں ہمیشہ یاد رکھتی ہے اور وہ ترقی کرتے ہیں. ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں میڈم رابعہ بصری، آپ کو فاؤنڈر اور پریزیڈنٹ ہے ینگ وومن رائٹرز فورم اسلام آباد چیپٹر کی. آئیے ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میم، کیا حال چال؟ الحمدللہ، اور بہت شکریہ ویژن ٹیلی ویژن کا ایک بار پھر آپ کا، کہ ہمیشہ کی طرح آپ ینگ ویمن رائٹرز فورم جو ہے ان کی پروگرامز کور کرنے کے لیے آتے ہیں. اچھا میم، کیونکہ آپ اکثر و بیشتر اس طرح کے ایونٹ آرگنائز کرتی رہتی ہیں، اس طرح کی تقریبات کا اہتمام کرتی رہتی ہیں، آج کی جو یہ تقریب تھی، اس کے انعقاد کا بنیادی مقصد کیا تھا؟ اصل میں آج کا ہمارا جو ایونٹ تھا، اس کا نام ہم نے رکھا ہوا تھا، یا تھیم جو تھا، خواتین قلمکاروں کا ادبی میلہ. اور اس کا مین جو تھیم تھا وہ یہ تھا کہ ادبی کلچر کا فروغ. اور اس کو ہم نے دو سیشنز میں تقسیم کیا. پہلا سیشن ہمارا اسپیشلی ویژولی چیلنجڈ پرسنس کے لیے تھا، جس میں ہم نے روشنی سے روشناس کے نام سے پہلا سیشن ترتیب دیا، بصارت سے محروم، صاحب بصیرت، آرٹسٹس، رائٹرس، ان کو ہم نے اکٹھا کیا، اور انہوں نے یہاں پر آ کر ڈفرینٹ انداز میں اپنا کلام بھی سنایا، اپنا تعارف بھی دیا، ان کے کام پر تجزیہ بھی ہوا، تبصرہ بھی ہوا، اور انہوں نے ایک طرح سے ایک سکسیس سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کی. اس میں آپ نے دیکھا کہ بہت بڑی تعداد میں ہمارے جو بصارت سے محروم کچھ بچے بھی تھے، کچھ حضرات اور خواتین بھی تھے، بڑی تعداد پہ انہوں نے شرکت کی، اور ایک طرح سے ان کو موٹیویٹ کرنے کے لیے کہ اگر اللہ پاک نے آپ کو ایک چیز سے محروم کیا ہوا ہے تو آپ کے پاس 99 چیزیں ایسی ہیں جن کو آپ کام میں لا سکتے ہیں. ناظرین، ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں محمد عمر کمال صاحب، آپ ڈائریکٹر ہیں ڈائبٹیز سینٹر اسلام آباد کے. آئیے ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. سر، کیا حال چال ہے؟ الحمدللہ جی، بالکل ٹھیک. اچھا سر، یہ تقریب آپ آئے اور یہ تقریب آپ نے اٹینڈ کی، تو اس تقریب کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ پہلے نمبر پہ تو میں بڑا شکر گزار ہوں منتظمین کا، جنہوں نے مجھے انوائٹ کیا. اور دوسری بات، مجھے یہ جان کے بہت خوشی ہوئی کہ پاکستان کے اندر بھی ایک ایسا ادارہ کام کر رہا ہے جو کہ خواتین رائٹرز کو نہ صرف ان کی پذیرائی کر رہا ہے، بلکہ ان کو ایک پلیٹ فارم مہیا کر رہا ہے کہ وہ اپنی تخلیقی صلاحیتوں کو مزید اس میں نکھار لا سکیں، اور اپنی لکھائی اور جو بھی ادبی فن پارے وہ تخلیق کر رہی ہیں، ان کو لوگوں تک پہنچائیں، اور اس کے ذریعے سے ہمارے معاشرے کے اندر جو چیزیں جن کے لیے درستگی کی ضرورت ہے، ان کی طرف نشاندہی کریں، اور اردو ادب کی فروغ کے لیے کام کر رہے ہیں. تو یہ بہت ہی خوبصورت پلیٹ فارم ہے ینگ ویمنز رائٹرز فورم. ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں میم رابعہ عبدالرزاق، آپ رائٹر ہیں. آئیے ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میم، آپ یہاں پہ آپ نے یہ تقریب اٹینڈ کی، اس تقریب کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ سچ بات تو میں آپ کو بتاؤں کہ بہت عرصے کے بعد اور اسلام آباد کی ایسی خزاں بھری شاموں میں ایک ایسی تقریب کے جس کے اندر شاعری اور خوبصورت الفاظ، خوبصورت خیالات، خوبصورت سوچیں ہم سب لوگوں نے ایک دوسرے تک منتقل کی، تو مجھے ذاتی طور پہ تو بہت مزہ آیا. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس طرح کی چیزیں ہونی چاہیے، کیونکہ اس وقت جس افراتفری کے دور میں اور جس طرح سے سوشل میڈیا کا ایک امپیکٹ ہم سب کی زندگیوں پہ، تو ہم لوگ نکلنا ہی نہیں چاہتے ہیں، نہ شاعری پڑھنا چاہتے ہیں، نہ شاعری کی بات کرنا چاہتے ہیں، نہ کہانی کی طرف آنا چاہتے ہیں، کیونکہ ہماری ساری ایکٹیویٹی جو ہے وہ ایک موبائل کے اندر بند ہو گئی ہے. تو مجھے لگا کہ اس طرح کی محفلیں ہماری اپنی زبان، ہماری اپنی تہذیب، ہمارے اپنے ادب کے فروغ کے لیے بہت ضروری ہیں، اور ینگ ویمن رائٹرز فورم جو اس حوالے سے کام کر رہا ہے، تو یقیناً ان کی جو کوششیں ہیں وہ بہت قابل تعریف ہیں، اور مجھے تو لگے گا کہ یہ جب جب مجھے بلائیں گے اور میں یہاں ضرور آؤں.
ناظرین آپ نے دیکھا وہ لوگ جو بظاہر تو بصارت سے محروم ہیں لیکن در حقیقت وہ صاحب بصیرت ہیں. ضرورت اس امر کی ہے کہ جیسے ینگ ویمن رائٹرز فورم اسلام آباد نے ان کی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کی کوشش کی ہے, ہم سب بھی مل کر ان کی صلاحیتوں کو اجاگر کریں. مقتدرہ قومی زبان سے میں ہوں شہروز ثناءاللہ, دیکھتے رہیے ویژن ٹی وی.